दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं अपने गांव आया हूँ, गांव हज़रत मौलाना बहाउद्दीन भाई रहमतुल्लाह अलैह ताला पर। दोस्तों ये जो पीछे आपको एक जो है ना इमारत नज़र आ रही है, ये जो खजूरों के बीच में, ये हज़रत मौलाना बहाउद्दीन भाई रहमतुल्लाह अलैह ताला की दरबार मुबारक आपको नज़र आ रही है। तो आपको चलो मैं दिखाता हूँ, दरबार का नज़ारा कराता हूँ। ये फाइनली हम पहुंच चुके हैं दरगाह आले हज़रत मौलाना बहाउद्दीन भाई पर। रब राजी है नाते इन रब को प्यारे रब अंदर दाखिल राजी होंगे। है नाते एवेन पैर चुम दे असी अल्लाह वाले आंदे इन रब को और दोस्तों ये नज़ारा है दरगाह हज़रत मौलाना बहाउद्दीन भाई रहमतुल्लाह अलैह ताला, जो कि एक बहुत बड़े वली कामिल गुजरे हैं अपने दौर में, जो कि हफ्त ज़बान शायर थे, जिन्होंने करीमा बहाई लिखी है और जिनको सानी सादी रहमतुल्लाह अलैह ताला का लक़ब मिला है। हज़रत शेख शरफुद्दीन सादी रहमतुल्लाह अलैह ताला के बाद इनको जो है कि सानी सादी का लक़ब मिला है। और ये हज़रत मौलाना बहाउद्दीन भाई की मज़ार मुबारक है। दोस्तों ये अपने वक्त के बहुत ही बड़े वली कामिल हैं, जो कि हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह ताला के मुरीद थे। बड़े सगीर हिंदो सिंध में बहुत से बड़े औलिया अल्लाह ने जन्म लिया है। उनमें मौलाना बहाउद्दीन भाई सानी सादी रहमतुल्लाह अलैह भी एक हैं। हज़रत साहब ने सन 1823 ईस्वी बमुताबिक 1239 हिजरी नसीर कोठी घोटकी में जन्म लिया। हज़रत मौलाना बहाउद्दीन भाई ने कुरान मजीद की तालीम अपनी वालिदा माजिदा के पास हासिल की और दरस निज़ामी की तालीम हज़रत मौलाना सैयद अली अकबर शाह जिलानी और मौलाना हुसैन बख्श के पास हासिल की। मौलाना साहब सिंधी, उर्दू, अरबी, फ़ारसी के बहुत बड़े शायर थे। तारीख़ी कुतुब में मिलता है कि मौलाना साहब ने रूहानी इल्म हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से हासिल किया और ये वाक़या कुछ इस तरह लिखा गया है कि मौलाना भाई साहब रमज़ान शरीफ के महीने में एक मदरसे में सबक याद करने में मशगूल थे, तो वहाँ पर एक बहुत खूबसूरत बुजुर्ग जलवा अफरोज़ हुए। उस बुजुर्ग ने मौलाना भाई साहब से फरमाया कि बेटा मैं मुसाफिर हूँ, खाने के लिए पीने के लिए मुझे कुछ रोटी और पानी चाहिए। मौलाना साहब पड़ोस के किसी घर से रोटी लेकर आए और उस बुजुर्ग को पेश की। उस बुजुर्ग ने खाना तनावुल फरमाकर मौलाना साहब से मुखातिब होते हुए फरमाया कि ऐ बच्चे, मैं अल्लाह ताला की तरफ से आपकी मदद के लिए भेजा गया हूँ। आज आप जो मांगना चाहते हैं मांग लें, आपकी मुराद पूरी की जाएगी। मौलाना साहब को इल्म से बहुत प्यार था। मौलाना साहब ने उस बुजुर्ग की खिदमत में रोते हुए अर्ज़ किया कि मुझे दुनिया और दौलत में किसी भी चीज़ की ख्वाहिश नहीं, सिवाय उस नफ़ा बख्श इल्म के कि जिससे मैं दुनिया में दीन इस्लाम की तालीम पहुंचा सकूं। उस बुज़ुर्ग ने मौलाना बहाउद्दीन से फरमाया, अपनी ज़ुबान बाहर निकालो। मौलाना ने जब अपनी ज़बान बाहर निकाली तो उस बुज़ुर्ग ने मौलाना बहाउद्दीन भाई की ज़ुबान पर अपना लुआब दहन निकाल कर लगाया और फरमाया कि ऐ बेटे, आपको ऐसा इल्म अता कर दिया है जो आपकी नस्ल दर नस्ल चलेगा और दुनिया इससे फ़ायदा हासिल करती रहेगी। ऐसे फरमाकर उस बुज़ुर्ग ने मौलाना साहब को फरमाया, ऐ बेटे, मुझे प्यास लगी है, मेरे लिए पानी लेकर आओ। और साथ में फरमाया, जब पानी लेने जाना तो इस दरवाज़े को बाहर से बंद कर देना।
جب مولانا صاحب دروازہ بند کر کے پانی لینے گئے اور پانی لے کر واپس آئے اور کمرے کا دروازہ کھولا تو دیکھتے ہیں کہ وہ بزرگ غائب ہو چکے ہیں۔ آپ حیران ہو کر اس بزرگ کی خدمت میں عرض کیا کہ اے اللہ کے درویش، آپ نے مجھ پہ مہربانی تو کی ہے، مگر اپنا تعارف تو کرواتے جائیں۔ بزرگ صاحب آواز دیتے ہوئے فرمایا کہ اے بچے، تجھے علم کے ساتھ محبت تھی، اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کو روحانی علم پہنچانے کے لیے بھیجا ہے، اور میرا نام خضر علیہ السلام ہے۔ تاریخی کتب میں لکھا جاتا ہے کہ مولانا بہاؤالدین بہائی ثانی سعدی رحمۃ اللہ علیہ اس کے بعد وقت کے کامل ولی ہو گئے۔ مولانا بہائی رحمۃ اللہ علیہ کے ہم اثر وقت کے بڑے اولیاء کرام حضرت پیر صاحب حزب اللہ سائیں، پیر پاگارو، حافظ الملت حافظ محمد صدیق بھرچونڈی شریف والے، حضرت خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھن شریف والے، پیر پاگارا سید شاہ مردان شاہ صاحب، مرزا کلیچ بیگ، مولانا ابراہیم سرہندی، سردار گل زیب مگسی، نائب والی کلات سردار گل محمد صاحب تھے۔ مولانا بہاؤالدین بہائی ثانی سعدی رحمۃ اللہ علیہ بیعت حاصل کرنے کے لیے وقت کے ولی کامل حضرت حزب اللہ شاہ پیر پاگارا رحمۃ اللہ علیہ اور حافظ الملت حافظ محمد صدیق رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو ان اولیاء اللہ سے انہیں یہ جواب ملا کہ مولانا صاحب، آپ خود ایک اللہ کے کامل ولی ہیں، ہم آپ کو بیعت کیسے دے سکتے ہیں؟ آپ یہ جواب سن کر خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا تو وہاں سے بھی یہی جواب ملا کہ بیعت اسے دی جاتی ہے کہ جس کو حقیقت کو پہچاننے کی ضرورت ہو۔ آپ تو خود ایک عارف باللہ اور اللہ کے ولی ہیں، آپ کو کیسے بیعت دی جائے؟ آپ مولانا صاحب خواجہ غلام فرید سے عرض کیا کہ اگر مجھے بیعت نہ ملی تو میں بغیر مرشد کے کیسے زندگی گزاروں گا، اور عرض کیا کہ اگر مجھ سے قیامت کے دن مرشد کے بارے میں پوچھا گیا تو میں قیامت کے دن آپ کے لیے عرض کروں گا کہ مجھے ان بزرگان دین نے بیعت نہیں دی۔ مولانا صاحب کا یہ جملہ سن کر حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا صاحب کو اپنا مرید بنایا۔ مولانا بہاؤالدین بہائی کے اس وقت کے حاکموں سے بھی رابطے تھے۔ وقت کے حاکم مولانا صاحب کا قدر کرتے تھے۔ ریاست بہاولپور کے حاکم نواب بہاول خان خامسی نے اپنے خرچ پر مولانا کی کتنی ہی کتابیں چھپوائی ہیں جو آج بھی بڑی بڑی لائبریریوں میں موجود ہیں۔ ایک وقت اللہ کے کامل ولی حضرت حزب اللہ شاہ پیر سائیں پاگارا نے فارسی پر دسترس رکھنے والے بڑے شعراء کو بلوایا۔ وہاں پہ مولانا بہاؤالدین بہائی ثانی سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک شعر بنایا جو کہ اس طرح ہے: ہست ورد بر زبان حزب اللہ لا الہ الا اللہ۔ یہ شعر بنا کر پیر سائیں حزب اللہ شاہ کی خدمت میں پیش کیا۔ مولانا کا شعر حضرت صاحب کو اتنا پسند آیا کہ اپنی شاہی سواری ہاتھی مولانا صاحب کو تحفے میں دے دی۔ حضرت علی گوہر شاہ پیر سائیں پاگارا نے مولانا صاحب کو ایک دستی پریس دی تھی اور اس پریس سے بہت کتابیں لکھی گئیں جو کہ آج بھی لائبریریوں کی زینت بنی ہوئی ہیں۔ اس پریس کو متبع راشدیہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آخر کار وہ اللہ کے کامل ولی 114 سال کی عمر میں 23 شوال
1352 ہجری 10 مئی 1933 میں جمعرات کے دن اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے، جس کی مزار اس وقت بھی ڈہرکی کے شہر داد لگاری کے قریب گاؤں مولانا بہاؤالدین بہائی میں موجود ہے، جہاں پر عقیدت مند بڑی تعداد میں اپنی مرادیں لے کر آتے ہیں۔ مولانا صاحب کی ایک خاص کرامت ہے کہ اگر کسی شخص کو آفیب، جادو یا جن کا اثر ہو تو وہ شخص پیر کے دن مولانا صاحب کی مزار پہ تیل یا دھاگا رکھے اور اسے ایک دن بعد اٹھا کر گلے میں پہنے یا پھر تیل کو جان پر لگائے تو وہ اثر ختم ہو جاتا ہے۔ مولانا کے خاندان میں آج بھی بہت سے عالم دین اور کچھ عالم دین کے ساتھ شعبہ صحافت سے منسوب شخصیات موجود ہیں، جن میں سینئر صحافی اسد اللہ المعروف اسد پتافی، جو کہ گھوٹکی یونین آف جرنلسٹ کے صدر ہیں اور عالم دین بھی ہیں، اور سینئر صحافی مولانا حزب اللہ پتافی، جو کہ عالم دین بھی ہیں اور عوامی پریس کلب ڈہرکی کے صدر بھی ہیں، اور ان کا ڈہرکی شہر میں ایک عالی شان مدرسہ بھی ہے۔ ان کے علاوہ مولوی محمد مسلم ولد مولوی بدر الدین، مولوی محمد حسن فدائی ولد مولوی رحیم بخش بھی اس وقت کے بہت بڑے عالم ہیں۔